برادر اسلام پیر مفتی انوار حنفی دامت برکاتہ اللہ، یہ آپ تشریف لائیں گے، سوال و جواب کی نشست ہوگی، آپ ضرور استفادہ حاصل کریں، ایسی نشستیں بار بار نہیں لگتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قبلہ مفتی صاحب کی بارگاہ میں میرا سوال یہ ہے کہ جب ہم حج یا عمرہ کے لیے جاتے ہیں تو ہمارے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم ان کے پیچھے نماز پڑھیں تو کیا ہماری نماز ہو جائے گی؟ اگر بالفرض ہم ان کے پیچھے نماز نہ پڑھیں تو اپنی نماز پڑھیں تو کیا ہمیں جو نماز حرم شریف میں یا مسجد نبوی شریف میں پڑھنے کا ثواب اللہ کی طرف سے ملتا ہے، اکیلے نماز پڑھنے سے وہ ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا؟ آپ وضاحت فرما دیجیے۔ جزاک اللہ۔ یہ اصول ہے کہ جو شخص بد عقیدہ ہو، جس کا عقیدہ اللہ اور اللہ کے رسول، آل بیت یا صحابہ کے بارے میں درست نہ ہو، اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں۔ جس طرح سرکار نے ارشاد فرمایا قرب قیامت میں ایک ایسا گروہ ہوگا جو میرے صحابہ کو برا کہے گا، فرمایا وَإِن مَرِضُوا فَلَا تُعَاهُوا، اگر وہ بیمار پڑ جائیں تو ان کو ایسے لوگوں کی یاد کے لیے نہ جانا، وَإِن مَاتُوا، اور اگر وہ مر جائیں جن کا عقیدہ درست نہیں، اگر وہ مر جائیں فرمایا فلا تصلوا علیہم، ان کا نماز جنازہ نہ پڑھنا۔ سرکار فرمایا ولا تصلوا معہم، اور ان کے ساتھ کھڑے ہو کر، جو بد عقیدہ ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہو کر تم نے نماز بھی نہیں پڑھنی۔ ولا تواکلوہم ولا تشاریکوہم ولا تناکحوہم، فرمایا نہ ان کے ساتھ کھانا کھانا، نہ ان کے ساتھ پانی پینا، نہ ان کے ساتھ نکاح کرنا، ولا تجالسوہم، نہ ان کے پاس بیٹھنا۔ اب آپ نظر لگائیں کہ اس حدیث میں ان کے ساتھ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی ممانعت سرکار نے فرمائی، بدر کی ذات نے، ان کے پیچھے نماز پڑھنا کیسے جائز؟ سعودی عرب کی جو ہے میرے پاس جو امام ہے اس کی کتابیں اور اس کے خطبات ہیں میرے پاس لائبریری میں، جو خطبہ وہ دیتا ہے یا جو اس کا اپنا عقیدہ ہے، اس میں قرآن پاک کی آیت ہے پسیاب فتح معروف، اور اپنے کپڑوں کو پاک کر کے جو ہے نماز کو ادا کرنے، وہ کہتا ہے کہ یہاں اس سے مراد یہ نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے نبی اپنے آپ کو شرک سے پاک کر، کہیں آپ سے شرک نہ ہو جائے۔ اب جس آدمی کا عقیدہ ہے کہ نبی شرک کر سکتا ہے، نبی مشرک ہو سکتا ہے معاذ اللہ، جو شخص اللہ کے نبی کو شرک سے پاک نہیں مانتا، ایسے امام کے پیچھے نماز کیسے؟ یہ میرے پاس ہے، یہ سوال کا پتہ ہوتا میں کہ یہ ایسا سوال میں کتاب یہاں لے کر آتا ہوں اور آپ کو دکھاتا کہ جناب یہ وہاں سعودیہ کی چھپی ہوئی ہے، ان کے امام جو ہیں اس وقت مسجد نبوی کے، اس کے لیے اور دیگر عقائد بیان کیے جائیں تو ایک لمبی جو ہے فہرست اور ایک لمبا وقت ہے۔